वकीलों के लिए नाजेबा अल्फाज कहे। बरसाती, डड्डू, कीड़े मकोड़े, मुख्तलिफ कंट्रीज से कॉल्स आ रही हैं, धमकियां दी जा रही हैं, सेल्फ डिफेंस तो करेंगे। देखिए जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ सिटी कोर्ट में। एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। तौहीन नमाज केस जो आज रजब भट्ट जो नामवर मशहूर यूट्यूबर है वो उनकी पेशी थी, मगर वकला ने सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिए। मेरे साथ हाई कोर्ट रियाज सोलंकी साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं कि आखिर क्या वजह पेश आई थी जो मानना पड़ा, सॉफ्टवेयर अपडेट करना पड़ा। रियाज भाई मुझे बताइएगा, ये केस 1 साल से चल रही है, आज सेकंड पेशी हुई रजब भट्ट की जो नामवर यूट्यूबर है। मुझे बताइएगा क्या वजह पेश आई थी और क्यों सॉफ्टवेयर अपडेट करना पड़ा। वालेकुम सलाम। पहले तो बताता चलूँ, रजब भट्ट ने के ख़िलाफ़ जो तौहीन मज़हब का एक मुकदमा दर्ज हुआ वो कोर्ट के ऑर्डर पे हुआ था, ये सबको पता है। उसके बाद फिर क्या होता है कि ये यूके चला जाता है, पीसीएल में नाम आता है, उसके बाद 10 दिन की बेल लेता है, प्रोटेक्टिव बेल लेने के बाद फिर ये सिटी कोर्ट आता है। सिटी कोर्ट 19 दिसंबर को सिटी कोर्ट आता है। तो 19 दिसंबर की वीडियोज़ आप उठाएँ। 19 दिसंबर को किसी भी वकील ने इसके खिलाफ कुछ किया। 19 दिसंबर को इसको सिंध की सकाफत उसका अजरक पहनाया गया सिटी कोर्ट के अंदर। 19 दिसंबर को वकला इसके साथ खड़े हुए थे शाना बशाना। इन्होंने क्या किया, बेल लेने के बाद, बेल बिफोर लेने के बाद वो गए। जाने के बाद उसने एक व्लॉग बनाया। व्लॉग में इसने वकीलों के लिए नाजेबा अल्फाज कहे, इस हद तक के इसने ये अल्फाज कहे कि बरसाती, डड्डू, कीड़े मकोड़े और ये छोटे छोटे से वकील जो उठ के आते हैं इनको हम सीधा करेंगे फेम हासिल करने के लिए। दूसरी बात उसने कहा कि गुटका मावा खाने वाला वकील, इट मीन्स मुझे कहा उसने। कराची के वकील कीड़े मकोड़े। फिर उसने लाहौर के वकील के लिए कहा। पाकिस्तान का कहीं से भी कोई भी वकील हमारे लिए रिस्पेक्टेड है। वकला की डिग्निटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, मज़हब पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। आज 29 दिसंबर उसकी बेल कंफर्मेशन की डेट थी। आज वो आया, हालांकि सिटी कोर्ट की स्ट्राइक है। रजब भट्ट अपने गार्डों के साथ आता है। उसके बाद जब यहाँ आने के बाद एडवोकेट शफीक लाशारी जो के वकील हैं उनको धक्का दिया जाता है, बदतमीजी की जाती है। ठीक है। उसके बाद धमकियां दी जाती हैं। उसके बाद लाजमी बात है, पहले हमलावर वो होते हैं, उनकी तरफ से हमला होता है। हमला होने के बाद सेल्फ डिफेंस तो करेंगे। ठीक है रियाज भाई, ये मुझे बताइए, जिस तरह आप कह रहे हैं कि एक वकील केस कर रहा है और एक वकील एक जो नाजिबा अल्फाज यूज़ किया है, तौहीन नमाज का केस लगा, उसको प्रोटोकॉल देकर पेशी करवाया जा रहा है। तो मतलब कि एक वकील लड़ रहा है केस, मतलब कि एक नाजायज़ होने नहीं दे रहा है, आवाज़ बुलंद कर रहा है, और एक वकील उनको प्रोटोकॉल देकर हाई कोर्ट में या सिटी कोर्ट में पेशी करवा रहा है। तो ये शेयर देने वाली बात है। तो आप क्या कहते हैं इस बारे में? इसमें देखिए, मैं सबसे पहले ये कहूँगा कि कराची बार एसोसिएशन की जो स्ट्राइक चल रही है, तो उस वकील को चाहिए था कि सबसे पहले KBA में आता, फिर उसके बाद वो किसी और सूबे में है, इनरोल्ड है, तो उसको काउंसिल से, उसको एसोसिएशन से बिल्कुल परमिशन लेनी चाहिए। एक वहाँ पर नोटिस देना चाहिए, वहाँ से एक लेटर लेना चाहिए। ये तरीक़ेकार है। ठीक है। फिर उसमें मैं यही कहूँगा, जिस तरीके से इसने जो नाजिबा अल्फाज कहे थे वकला के लिए, वकला की डिग्निटी के लिए, तो ये सरासर गलत है। ये सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए इतने गिर जाते हैं सोशल मीडिया पर। रजब भट्ट ने मजहब की नमाज की बेहुरमती की, तो इन्हें मजहब पर बिल्कुल हम इसको लेके चलेंगे, एंड तक लेके चलेंगे। नो कॉम्प्रोमाइज मजहब पर, नो कॉम्प्रोमाइज वकला की डिग्निटी पर। ठीक है। एक बंदा जब कोर्ट आता है, पेशी होता है अदालत में, तो वकला उनको मारते हैं, पिटते हैं, तो मतलब ये कानून लेना, ये क्या बताना चाहते हैं? वकला क्या कहना चाहते हैं? मतलब कि एक बंदा आपके पेशी हो रहा है कोर्ट में और उसको चमाटे मार रहा है, उसको लगड़ते हुए जा रहा है, शर्ट फाड़ रहा है, तो मतलब ये अच्छी बात है? ये ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, मैं इस बात पे पहले भी कह चुका हूँ, मैं क्लियर करता चलूँ। पहले हमलावर वो हुए थे। ठीक है। तो सेल्फ डिफेंस में तो लाजमी बात अपने आप को इंसान बचाने की कोशिश करेगा ना। तो इस तरीके से तो एडवोकेट शफीक लाशारी, उसका कोट फटा है, उसकी शर्ट फटी है, बटन शर्ट के टूटे हैं, फिर तो वो स्ट्राइक के दौरान 15-20 गार्ड अपने साथ कैसे लेकर आ रहा है? मतलब एक फेम का इतना क्रेज, और वो सोशल मीडिया पे बैठ के किसी को भी धमकी दे सकता है। अब इस वक्त मैं उर्दू पॉइंट के थ्रू आपको दिखाता चलूँ। जी। मुझे 19 तारीख से मुसलसल धमकियाँ मिल रही हैं। ठीक है, अगर के आपका कैमरा दिखा सकता है तो आप भी दिखाएं, जरा करीब आए। ये अननोन नंबर से कॉल्स आ रही हैं। किस चैनल से आ रही है? मुख्तलिफ कंट्रीज से कॉल्स आ रही हैं। ये देखें, ये कॉल्स आ रही हैं, ये देखें, बिल्कुल धमकियां दी जा रही हैं।
اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے, جان سے مار دیں گے. یہ ساری ان نون نمبر سے کالز آ رہی ہیں, اور یہ 19 تاریخ سے دھمکیاں ہیں. 19 تاریخ نہیں بلکہ جب سے میں نے مقدمہ درج کروایا تب سے مجھے مسلسل دھمکیاں میرے لیے اردو پوائنٹ بالکل موجود ہے. پہلے بھی میں انٹرویو دے چکا ہوں کہ مجھے مسلسل دھمکیاں آ رہی ہیں, مگر ہم ان گدڑ بپٹیوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں. بھائی بتائیے گا, فیم حاصل کرنے کے لیے تو یہ کام نہیں کیا آپ نے کہ فیم حاصل کرنے کے لیے کام ہوتا تو اس سے پہلے مجھے جب میں نے یہ مقدمہ کیا تھا تو آئی تھنک 2 جنوری ٹھیک ہے کو میں نے مقدمہ کیا تھا. ٹھیک ہے, اس کے بعد میرے پاس 5 کروڑ روپے کی آفر بھی آئی. اس کے بعد مختلف ذرائع سے کالز آئیں, بیٹھیں مسئلے کو حل کریں, کمپرومائز کریں. فیم حاصل کرنے کے لیے نہیں, مذہب کا کیس ہے تاکہ توہین مذہب آئندہ کوئی بھی شخص نہ کرے, اس کو سبق سکھایا جائے, آئندہ کوئی بھی توہین مذہب نہ کرے. رجب بٹ کو آپ نے چماٹے میں مارے تو مطلب پلاننگ بنا کر آئے ہوئے تھے کورٹ میں کہ مجھے اگر رجب بٹ پیشی ہوتا ہے کورٹ میں تو مجھے مارنا ہے؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ویڈیو میں بظاہر دکھ رہا ہے کہ آپ چماٹ مار رہے ہیں. پہلے حملہ ور وہ خود ہوتے ہیں. آپ کے پاس تو ایک لمیٹڈ ویڈیوز آئی ہیں نا, پوری ویڈیوز آپ کے پاس کہاں ہیں؟ ویڈیوز دیکھیں نا اس میں. اس سے پہلے آپ دیکھیں تیاری پوری تیاری کے ساتھ آپ فیس بک پہ ویڈیو دو. اب آپ کا انٹرویوز بھی ہیں اور اپنے فیس بک پہ ان کے دیکھیں کہ اب ہم آئیں گے پوری تیاری کے ساتھ. اس کی 19 گھنٹے پہلے کی جو دھمکی بھی دے کر, ہاں ویڈیو میں بول رہے ہیں, میں 1 منٹ ویڈیو وہ چلا بھی دیتا ہوں ادھر. انی وہم سارے دور کٹیں گے, اس پنجابی کا ورڈ انہوں نے یوز کیا. ایک بندہ جب کورٹ آتا ہے تو قانون اپنے ہاتھوں میں لینا کیا سمجھتے ہیں, ایک وکیل کیا کہتا ہے اس بات میں؟ سر سب سے پہلے ہم تو یہ کہیں گے جو ہے نا اس کے اوپر یہ اس کی تو فی الحال خمیز جو ہے پٹی ہے وہ دکھا رہا ہے. جو ہمارے وکیل بھائیوں کو اس نے جو گالیاں دی, بدتمیزی کی, اور جو کہہ رہے ہیں کہ ہم وکیل بدماش, اگر ہم بدماش ہوتے تو یہ جب یہاں پہ پہلی مرتبہ یہاں پہ جب سٹی کورٹ کے اندر پری ارسٹ بیل لینے کے لیے آیا تھا تو ہمارے وکیلوں نے اس کو, سندھ کے لوگوں نے اس کو ویلکم کیا تھا, ہمارے وکیلوں نے اس کو اجرک پہنایا تھا. وہ چیزیں کیوں نہیں میڈیا دکھا رہی ہیں, جو وہ کیوں نہیں شیئر کر رہے کہ ہم نے اس کو بڑے پیار سے طریقے سے ویلکم کیا تھا. پھر جب یہاں سے جب لاہور واپسی کیا ہے تو وہاں پہ جو ہے وہ شعر بن گیا ہے, پھر وکیلوں کے بارے میں گھٹیا الفاظ استعمال کر رہا ہے, وکیلوں کو جو ہے وہ گالیاں دے رہا ہے اور وکیلوں کو کہہ رہا ہے کہ جو. اچھا فتح بھائی یہ بتائیے گا کہ آپ رجب بٹ کو پکڑ کے بول رہے کہ معافی مانگو, آپ کیا بول رہے تھے, مطلب رجب بٹ کا کیا کہنا تھا, کیا جواب دے رہے تھے وہ؟ سر دیکھیں, معافی تو اس کو مانگنی پڑے گی اور معافی مانگے گا. ایک تو وہ اس کو اللہ کے سامنے توبہ بھی کرنی چاہیے, جو اس نے نماز کا مذاق اڑایا تھا سب سے پہلے تو اس کو اس چیز کی جو ہے معافی مانگنی چاہیے. ہمارا کرائم, ہمارا ایکٹ جو ہے اس سے بالکل چھوٹا سا مائنر ہے, تو سب سے پہلے وہ خدا کے یہاں معافی مانگے. باقی جو ہے اس نے جو کیا ہے اور یہ سدھر جائے اور انسان کا بچہ بنے, اور ہم اس کو یہی کہیں گے وہ سدھر جائے. اور یہ سمجھ رہا ہے کہ اپنی ماں کو اور بہن کے سامنے جو یہ جو ہے وہ ڈرامے بازی کرتا ہے یا بہادر بنتا ہے, تو اس سے لوگ بہادر نہیں بنتے. یہاں پہ جو فیس کرنا پڑتا ہے تو یہاں پہ آگے ہمیں فیس کرے. باقی اس کا لیگل رائٹ ہے 1000 مرتبہ آ کے کیس میں اپیئر ہو, ساری چیزیں ہوں, لیکن آپ ایک تو ملزم ہو, آپ ابھی تک آپ کو کورٹ نے ابھی تک آپ کورٹ کے سامنے ملزم ہو. اب ملزم ہو کے آپ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہو, وکیلوں کو تھریٹس کر رہے ہو, اور جو وکیل جس کیس کے اندر مدعی ہے آپ ان کو دھمکا رہے ہو, آپ ان کو کہہ رہے ہو کہ جو آپ کی اتنی اوقات نہیں, اتنی ویلیو نہیں ہے, تو آپ اس سے کیا مطلب وہ تاثر دینا چاہ رہے ہو, آپ کیا جو ہے وہ ثابت کرنا چاہ رہے ہو؟ ٹھیک ہے ریاض بھائی, لاسٹ میں بتا دیجیے گا کہ آنے والے وقتوں میں کیا رائے عمل ہوگا, اس کو سزا ملے گی یا نہیں ملے گی, معافی دے دی جائے گی؟ تو آپ کے توسط سے بتاتا چلوں, بالکل اس کو سزا دلائیں گے. ٹھیک ہے, مذہب کے نام پر نو کمپرومائز. اور یہ بات میں کلیئر کرتا چلوں, جس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ اس کی شرٹ پھٹی ہے, ہمارے وکیل کا کوٹ پھٹا ہے, ہمارے وکیل کی شرٹس پھٹی ہیں, اور جس طریقے سے یہ حملہ ور ہوئے تھے سب کے سامنے سوشل میڈیا پر, اس بات کو کلیئر کرتا چلوں کہ یہ جو ابھی میرے پاس مسلسل کالز آ رہی ہیں آؤٹ آف کنٹری سے, آپ کے توسط سے بتاتا چلوں ان گدڑ بپٹیوں سے ہم ڈرنے والے نہیں ہیں. یہ مذہب کا کیس ہے, اینڈ تک لے کے چلیں گے. اور اس نے جو وکلا کے ساتھ بدتمیزی کی تھی, اس نے کمیٹی روم میں معافی مانگی ہے. ٹھیک ہے, اور معافی مانگ کر سوشل میڈیا پہ یہ چیز موجود ہے, ویڈیوز شاید وہ وائرل ہو جائے گی کسی کے پاس. اس نے معافی مانگی ہے کہ ہاں میں نے یہ بالکل بدتمیزی کی, مجھے نہیں کرنا چاہیے, اور اس پہ میں معافی مانگتا ہوں. اس نے کیا تو معافی مانگ رہا ہے نا, ایڈمٹ کیا نا, ایڈمٹ کرنے کے بعد ہی معافی مانگ رہا ہے وہ, تو بالکل اس نے غلط کیا ہے. وکلا کی ڈگنیٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے, چاہے پاکستان کی کسی بھی وکیل کے ساتھ اس قسم کی کوئی حرکت کرے گا تو بالکل ہم نہیں چھوڑیں گے.